होगा, कश्मीरियों की उम्मीदों के मुताबिक इंशाअल्लाह कश्मीर का फैसला होगा। और हर घर में पाकिस्तान की जरा सोचिए कि ऐवान में जो गुफ्तगू हो रही है और हमें जिस नजर से कश्मीरी देख रहे हैं, जो हमारी पाकिस्तानी कौम कश्मीर के लिए अपने दिल के अंदर एक जज्बा रखते हैं। जब जनाजे उठते हैं तो उस वक्त भी नारा बुलंद होता है कि कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। जब उनको दफनाया जाता है तो सब्ज हिलाली परचम का कफन बांध के उनको दफनाया जाता है। तो हमें यहां से भी वो पैगाम देना चाहिए कि आपका हमारे साथ अगर यही रिश्ता है कि जब सदाएं बुलंद होती है, जब हम वहां पे जुलूस देखते हैं, जब बॉलीवुड आर्मी उनके ऊपर मजालिम डालते हैं, तो तब भी कश्मीरी कहते हैं कि पाकिस्तान हमारा है, हम पाकिस्तानी है, पाकिस्तान हमारा है, हम पाकिस्तानी है। तो हम भी आज इस ऐवान से कहते हैं कि कश्मीरी हमारे हैं, कश्मीर हमारा है। नाज़रीन कराम, इस वक्त कश्मीर में जो कुछ हो रहा है उसको लेकर मुराद सईद जो है अचानक मंजर आम पर आ गए और उन्होंने नाज़रीन कराम आज हुकूमत के हाथ पाँव फैला कर रख दिए। उन्होंने ऐसी तकरीर की कि पूरा ऐवान हिल कर रह गया। नाज़रीन कराम, कश्मीरी जिस तरह से सड़कों के ऊपर हैं और हुकूमत जो है उनके एहतजाज को नहीं रोक पा रही, हुकूमत के पसीने निकल रहे हैं। और इसी बात को लेके जो है मुराद सईद ने आज कौमी असम्बली में कश्मीरियों के हक़ में ऐसी आवाज़ बुलंद की जिसको कश्मीरी हमेशा तारीख़ में याद रखेंगे। नाज़रीन कराम, उन्होंने मज़ीद क्या कहा उसके बाद मज़ीद बात करते हैं। से एक सवाल पूछना चाहूँगा कि क्या ये ऐवान 22 करोड़ पाकिस्तानियों, अपने कश्मीरी भाइयों और पूरा आलमी इस्लाम जो आज इस ऐवान की तरफ देख रहा है, क्या हम उनकी उम्मीदों के मुताबिक काम कर रहे हैं? मेरा दूसरा सवाल ये कि हमारे पाकिस्तानी जो 22 करोड़ कौम है, वो अपने कश्मीरी भाइयों के साथ उनकी मोहब्बत, उनके लिए उनके अंदर जज्बा, उसकी हालत में आपको बताना चलूं कि मेरा खुद उन इलाकों से ताल्लुक है चेयरमैन साहब, कि हमारे घरों में आज भी इज्तिमाई दुआएं होती है और हर नमाज के बाद जब पाकिस्तानियों के हमारे देहात में, हमारे गांव में दुआ के लिए हाथ उठते हैं तो उसमें कश्मीर का जिक्र जरूर होता है। वो लाजिम समझते हैं, कश्मीर के साथ उनका रिश्ता ही इतना मजबूत है। और हर घर में पाकिस्तान की जरा सोचिए कि ऐवान में जो गुफ्तगू हो रही है और हमें जिस नजर से कश्मीरी देख रहे हैं, जो हमारी पाकिस्तानी कौम कश्मीर के लिए अपने दिल के अंदर एक जज्बा रखते हैं, क्या हम उसकी तर्जुमानी इस वक्त कर रहे हैं कि हर घर में जब दुआ के लिए हाथ उठते हैं तो अपने कश्मीरी उन भाइयों का जिनके जब जनाजे उठते हैं तो उस वक्त भी नारा बुलंद होता है कि कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। जब उनको दफनाया जाता है तो सब्ज हिलाली परचम का कफन बांध के उनको दफनाया जाता है। तो हमें यहां से भी वो पैगाम देना चाहिए कि आपका हमारे साथ अगर यही रिश्ता है कि जब सदाएं बुलंद होती है, जब हम वहां पे जुलूस देखते हैं, जब बॉलीवुड आर्मी उनके ऊपर मजालिम डालते हैं, तो तब भी कश्मीरी कहते हैं कि पाकिस्तान हमारा है, हम पाकिस्तानी है, पाकिस्तान हमारा है, हम पाकिस्तानी है। तो हम भी आज इस ऐवान से कहते हैं कि कश्मीरी हमारे हैं, कश्मीर हमारा है। स्पीकर साहब, मेरा दूसरा सवाल कि एक अखबार का टुकड़ा जो एक अखबार में, कश्मीर के अखबार में आया था, यहां पे कुछ MNAs भी बैठे हुए हैं, उसको ट्वीट कर रहे हैं, लेकिन इनको यह पता नहीं कि जब खबर आई तो अगले रोज उस खबर की नसीब तरदीद आई, बल्कि उसको मुस्तरद किया गया। नजरिए पाकिस्तान की बात की, जो दो कौमी नजरिए की बात की, जिस नजरिए के ऊपर मेरा मुमलिकत खुदादाद पाकिस्तान मारज़े वजूद में आया, उसकी बात की, जो RSS की आइडियोलॉजी की बात की, जो उनकी इंतहा पसंद सोच की बात की, जो तो उनके समझ में ये बात नहीं आई। आज आप जरा देख लीजिए कि इंडिया के अंदर जो लोग, जो मुसलमान बात कर रहे थे कि पाकिस्तान नहीं बनना चाहिए था, 70 साल बाद वो भी ये कह रहे हैं कि हाँ,
ہم نے غلطی کی کہ ہم پاکستان کے اور نظریہ پاکستانی کے ساتھ نہیں تھے. جو پاکستان لا الہ الا اللہ کے نام پہ بنا تھا ان کو ثابت ہو گیا کہ قائد اعظم ٹھیک تھا. جنگ ہے نظریوں کی، جنگ ہے سوچ کی، جنگ ہے بیانیے کی. ہمیں اس کے اوپر غور کرنا ہوگا اور پورے پاکستان کو، اپنے آنے والی نسلوں کو اپنی نظریے کی خبر دینی ہوگی، اس کا مطالعہ کرنے کی تاکید کرنی ہوگی، تب ہی ہم ترقی کر سکیں گے. لیکن چیئرمین صاحب سمجھ نہیں آئی اور جواب بھی نہیں آیا. آج انٹرنیشنل پریس اٹھا کے دیکھ لیجئے، کون سا انٹرنیشنل میڈیا ہے آج بن گیا ریسسٹ انڈیا. جو انڈیا کا اصل چہرہ ہے آج پوری دنیا کے اندر وہ ایکسپوز ہو گیا، ان کا اصل چہرہ دنیا کے سامنے آ گیا. لیکن چیئرمین صاحب ایک اور چیز، یہ بوکراٹ کیوں ہے؟ اور جہاں پہ آپ چند سوال ہوئے اس کی بھی میں جواب دوں گا. پہلی بات یہاں پہ کی گئی، خواجہ آصف نے بھی کی، کل کشمیر کی فکر نہیں تھی. میں خود ان میٹنگ میں وہاں پہ موجود تھا، میں خود دیکھ رہا تھا. میڈیا کو بھی بتانا چلوں کہ کل یہ بڑا شور مچا رہے تھے. یہ حرکت کیوں کی؟ ایک تو اگر کاغذی کاروائی انہوں نے کی ہے، میں اپنی پوری پاکستانیوں کی طرف سے بتانا چاہتا ہوں کہ ایک کاغذی آرڈر وہ لے کے آئے ہیں. اس کاغذ کو ہم مانتے ہی نہیں ہیں، ہم نے کبھی اس کو مانا ہی نہیں ہے. اس سے کچھ نہیں ہوگا. کشمیریوں کی امیدوں کے مطابق انشاءاللہ کشمیر کا فیصلہ ہوگا. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ بوکھلاہٹ ہے. بوکھلاہٹ کیوں ہے؟ بوکھلاہٹ کیوں ہے؟ نمبر ایک، بوکھلاہٹ اس لیے ہے کہ جو آپ نے کرتاپور راہداری والا شروع کر دیا اور آپ نے امن کا پیغام دے دیا، پاکستان کا بیانیہ دنیا میں پہنچا کہ پاکستان امن کا پیکر ہے. افغانستان میں امن مذاکرات اور افغانستان کے امن کے لیے پاکستان نے جو کردار ادا کرنا شروع کر دیا، اس کے بعد بوکھلاہٹ کا شکار کشمیر کے اوپر اس قسم کے ابھی ٹروپس بھیج رہے ہیں، میرے کشمیری بھائیوں کو شہید کر رہے ہیں. ہم کیا کریں گے میں اس کے اوپر آؤں گا، لیکن میں صرف کشمیریوں کی بات بتاؤں آپ کو. میں پچھلے 7 سال سے کشمیر کے جتنے یوتھ ہیں ان کے پروگراموں میں بھی شرکت کرتا ہوں، ان کے ہمیشہ ساتھ ہوتا ہوں، ساتھ کھڑے ہوتے ہیں. میں ان کو جانتا ہوں. جب برہان وانی شہید ہوا، ان کا یہ خیال تھا کہ ہم نے جو نوجوان جو آزادی، تحریک آزادی کا ایک فیس بن گیا تھا، اس کو ہم نے کشمیری بہنیں کھڑی ہو گئی، ان کے کالجز یونیورسٹی سے ایک ہی آواز آنا شروع ہو گئی کہ کشمیر اب آزاد ہوگا، اب آزاد ہوگا اور آزاد ہونے جا رہا ہے. اور ایک اور چیز، میں اس پارلیمنٹ، پاکستان کے پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کے بتا رہا ہوں کہ انڈیا نے اپنی تقسیم لی ہے. انڈیا تقسیم ہونے جا رہا ہے، انڈیا تقسیم ہوگا. ناظرین اکرام، آپ نے یہ ویڈیو دیکھی، اس میں دیکھ سکتے ہیں کہ امراض سعید نے آج کشمیری آواز بن کر سامنے آئے. امراض سعید نے کھل کر کشمیری کی حمایت کی. انہوں نے کہا کہ پاکستانیوں کے دل کشمیریوں کے ساتھ دھڑکتے ہیں، پاکستان اور کشمیر کو علیحدہ نہیں رکھ سکتے. اس طرح حکومت ہوش کے نہ لے اور کشمیریوں کے جو جائز ڈیمانڈ ہیں ان کو فور پورا کرے. اور کشمیر میں جو جس طرح سے حالات جس طرف جا رہے ہیں اس سے حکومت، ناظرین کرام، اس کے پسینے نکل رہے ہیں. اور حکومت سے یہی اپیل کر رہے ہیں امراض صاحب کہ جتنی جلدی ہو سکتا ہے آپ اس معاملے کو سنبھالیں، ورنہ معاملات آؤٹ آف کنٹرول ہو سکتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ہم غزہ کے پانیوں میں پہنچنے والے ہیں اور دور دور سے اسرائیلی ملٹری شپس وہ نظر آنے شروع ہو گئے ہیں. ہو سکتا ہے آج رات کو ہمارے اوپر وہ ایکشن کر لیں. آپ دیکھ رہے ہیں ہم نے ایمرجنسی حالت کے لیے لائف جیکٹس پہنے ہوئے ہیں. میرے موبائل کو انہوں نے جیم کر لیا ہے اور گزشتہ 36 گھنٹوں سے میرا موبائل کے ذریعے سے کوئی رابطہ نہیں ہے. میں بتا دینا چاہتا ہوں اسرائیل میرا موبائل جیم کر سکتا ہے، غزہ کی طرف میرے سفر کو جیم نہیں کر سکتا. یہ موبائل اب صرف ایک کھلونا بن گیا ہے. میں اس کو پھینک دیتا ہوں سمندر کے اندر، لیکن میں غزہ کی طرف سفر جاری رکھوں گا. موبائل کے بغیر بھی غزہ کی طرف میرا سفر جاری رہے گا. میں صرف پاکستان کے عوام کو بتا دینا چاہتا ہوں اگر آپ غزہ نہیں آ سکتے، ہم غزہ آ گئے ہیں اور ہم غزہ جائیں گے. خواہ یہ سمندر کی مچھلیاں کے خوراک ہم بن جائیں یا اسرائیلی ڈرون ہمارے جسم کے پرزے اڑائے، لیکن ہم غزہ کی طرف سفر جاری رکھیں گے. اگر آپ غزہ نہیں آ سکتے تو اسلام آباد میں امریکی سفارت خانے کی طرف آئیے. میں سیاسی جماعتوں سے، دینی جماعتوں سے، پولیٹیکل لیڈرشپ ہے، انسانی حقوق کی تنظیموں سے کہتا ہوں امریکہ فائننسر ہے، امریکہ قاتل ہے. امریکہ نے اوپن اینڈڈ لامتناہی پرامن منظم دھرنا دیجیے، یہ آپ کا قانونی حق ہے. یہ وہ کم سے کم کام ہے، کم سے کم فرض ہے جو آپ کو ادا کرنا چاہیے. اس لیے میں تمام سیاسی جماعتوں
پولیٹیکل لیڈرشپ انسانی حقوق کی تنظیموں سے کہتا ہوں کہ وہ اسلام آباد کے امریکی ایمبیسی پر پرامن لامتناہی دھرنا دیں.